انسان ایک عجیب اور غریب مخلوق ہے، بہت ہی کمپلیکیٹڈ قسم کے مخلوق ہے، اور یہ ایک ایسی مخلوق ہے کہ اس کو کوئی بھی نہیں سمجھ سکتا. سب سے بہتر انسان کو سمجھنے والا وہی ہے جس نے اس کو پیدا کیا ہے. کیونکہ اللہ کی تخلیق ہے، اور جو تخلیق کرتا ہے وہی اس سے زیادہ واقف ہوتا ہے. کوئی گاڑی ہے، نیا ماڈل ہے، مارکیٹ میں آ گیا، تو اس کے اندر جتنی بھی چیزیں ہوں گی، ایک عام مکینک کے پاس آپ جائیں، کسی آپ گیراج میں جائیں، وہ اس کو اتنا نہیں سمجھے گا جتنے کہ وہ کمپنی جس نے اس کو بنایا ہوگا. اکثر بعض دفعہ آپ دیکھتے ہیں کہ بعض دفعہ ایک گاڑی کو آپ مختلف گیراج میں لے کے جاتے ہیں، وہ صحیح نہیں ہوتی. اینڈ پھر یہی ہوتا ہے کہ تو پیسے خرچ کرنے ہی پڑیں گے، کیونکہ جو کمپنی کے پاس جاتے ہیں تو پیسے تو خرچ کرنے پڑتے ہیں زیادہ. پھر اسی کمپنی کے پاس جاتے ہیں تو وہ اتنے دن تک ہم پریشان آ گئے، مصیبت سے گئے، زیادہ پیسے خرچ ہو گئے، وہ آدھا گھنٹے پونے گھنٹے میں آپ کو فرسٹ کلاس گاڑی بنا کے آپ کے سپرد کر دیں گے، اور کہہ بھی دیں گے جی کوئی خاص بات نہیں تھی، کیسا پرزہ تھا جو اپ سیٹ ہوا تھا. اور کیونکہ ہمیں پتہ ہے ہم نے اس گاڑی کو بنایا ہے، تو اس پرزے کو ہم نے فٹ کر دیا اس میں، ہم جانتے تھے. تو یہ جو مخلوق ہے اللہ نے پیدا کی، جس کو انسان کہتے ہیں، میں اور آپ الحمدللہ اللہ کے فضل سے انسان ہے، اشرف المخلوقات ہیں اللہ تعالیٰ کی. تو اللہ تعالیٰ ہماری فطرت سے، ہماری نیچر سے بہت واقف ہے، اور بالکل وہی جانتا ہے سب کچھ. اتنا واقف ہے کہ وہ ہر انسان کو کروڑوں خواب دیکھ رہے ہیں جب سے دنیا بنی ہے. ہر انسان کی نیچر فطرت کو بالکل جانتا ہے، اور وہ اس کی خاصیت، اس کی مزاج، اس کی طبیعت کے مطابق وہ اس کو چیز عطا فرماتا ہے. اس لیے ہم کسی چیز سے اگر متفق نہیں ہو رہے، ہمیں دے دی وہ چیز اللہ تعالیٰ نے، ہم آئیں گائیں کر رہے ہیں یار تو مزہ نہیں اس میں، کچھ نہیں، تو خبردار سمجھ جائیں کہ ابھی آپ کو پتہ نہیں چل رہا، اس کے نتائج دور رس ہوں گے. ابھی یہ چیز آپ کو سوٹ نہیں کر رہی، لیکن جب اس کے نتیجہ نکلے گا تو بالکل آپ کہیں گے بہت صحیح چیز تھی، یہی ہونی چاہیے تھی. تو اللہ کی دی ہوئی عطیہ کو فوراً قبول کر لیں اسی وقت، کہ بھائی یہ تو اللہ نے دیا، اس ختم اللہ نے دیا بیوی، چلو صحیح ہے،
اللہ نے دیا یہ خامن چلو صحیح ہے, یہ چیز خالص اللہ ہی دیتا ہے نا, ہمارا اختیار اس میں نہیں ہے. تو ایک طریقہ ہوتا ہے آدمی گیا رشتہ آیا جوڑا فلاں کیا یہ, لیکن وہ جڑ گیا تو سمجھ جوڑا کس نے سارا معاملہ, عشق کے ساتھ تو بہت اونچا کام چلنا ہوتا ہے نا, میاں بیوی کا رشتہ تو پھر بڑا لمبا, اس سے اولاد پیدا ہوتی ہے, پھر اس کی تربیت ہوتی ہے, وہ تو لمبی چلتا ہے راستہ, کوئی ساتھ چھوٹتے نہیں میاں بیوی کا. تو اتنا سب کچھ ہونے کے لیے دیکھنے میں ظاہر ہے دونوں کی طبیعت بے شک ملتی بھی نہ ہو اور نیگیٹو پازیٹیو ہوں, تو اللہ جانتا ہے اس کو یہی چاہیے تھا, سبحان اللہ, چپ کر کے اتفاق کر دیا اس پہ. ایسی طرح کوئی جاب دے دی آپ, آپ تو بننا چاہتے تھے فلاں اور آپ کو مل رہا رزق فلاں چیز سے, اب آپ خواب لے کے بیٹھ جائیں مجھے تو یہ ہونا چاہیے تھا, سوائے رونے دھونے کا بننا کچھ نہیں, بلکہ کیا ہے فوراً تسلیم کر لیں کہ میری قسمت میں رزق اسی طریقے سے لکھا تھا. بولے سبحان اللہ, مسئلہ حل ہو گیا نہیں ہو گیا, لاکھوں پریشانیاں دور ہو گئی, یار دیکھو اس کا بزنس کتنا اونچا ہے یار, جی دیکھو بس یہ تو دکان چل رہی ہے اس کی, ہم تو یار جی ہم تو یہاں کام کر رہے ہیں فلاں ہے, کچھ نہ سوچو, یہ سوچ سوچ کے آدمی کیا ہوگا پاگل ہی ہو جائے گا, ہوگا وہ, کیونکہ اللہ پاک نے جو تمہیں کام دیا ہے وہ بالکل لگا رہا جس کام تو لگ گیا تھا, چپ در ہے بوریاں کٹ در ہے گوشت, جس کام پہ لگایا ہے نا چپ کر کے لگے گا, مقصد تمہارا رزق. یہ میں اپنی ایک پرسنل مثال دیتا ہوں تجربے سے, کہ بچپن سے پتہ نہیں کیا کیا کوشش کی اور کیا کیا حساب کیا, کیا کیا ایجوکیشن لی, دنیا کے کوئی یونیورسٹی نہیں چھوڑی, جو کوئی سبجیکٹ نہیں چھوڑا جو میں نے نہ پڑھاؤ, ایسا ہے یونیورسٹیز کے اندر گیا, ماہر ظاہر اس کے پیچھے ایک مقصد ہی ہوتا ہے انسان کا کہ بھائی کوئی اچھی ڈگری ہے کس کو اچھا جاب ملے گا فلاں ملے گا, کوئی دنیا کی یونیورسٹی ایسی نہیں جایا میں نے جا پڑھا نہ ہو علم نہ سیکھا ہو, یہ دنیا کی بات کر رہا ہوں. لیکن اللہ عجیب کیفیت سے جب میں کھڑا تھا, اللہ نے بندے کا پتر بنا کے درویش بنا کے ایک دکان دے دی چھوٹی, ساری زندگی اسی سے کمایا, وہ رزق کا وہ دروازہ تھا کہ کبھی میں خود بھی بہت ہنستا تھا کبھی روتا تھا کہ یار مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ دکانداری کرتے کیسے ہیں, پشتوں میں ہمارے کوئی کاروبار ہی نہیں تھا, ہمارے اس میں تجارت تھی نہیں, یا تو ذمہ دارا تھا یا پھر یہ نوکری کا سسٹم تھا, ہمارے یہاں جتنا میں کوئی ہمارے خاندان میں تو کوئی نظر نہیں آتا, اب شاید ہے وہ اب اللہ کا انتخاب تھا. اور آج میں کہتا ہوں سبحان اللہ کہ میں کسی بھی جاب کے گیا, بڑے بڑے جاب مجھے ملے, میں نے کیے بہت بڑے بڑے جاب اونچے, لیکن میں 10-15 دن سے زیادہ بیٹھ ہی نہیں سکا جاب پہ تھا, جو بہت والد صاحب بھی ناراض ہوتے تھے کہ اتنا جاب بڑا چھوڑا ہے تم فلاں, 15 دن سے زیادہ نہیں چلتا تھا میرا جاب, بہت بڑے جاب تھے, سوٹ نہیں کرتی تھی طبیعت, میرا طبیعت گوارا نہیں کرتی تھی کہ کوئی مجھے آ کے آڈر کرے, ایسی طبیعت تھی ذمہ دار آ کے, آگے کوئی مجھے کہا جی آپ لیٹ آ رہے ہیں آپ یوں کر رہے ہیں, سبارڈینٹس پسند ہی نہیں تھی چیز, تو اللہ تعالیٰ کو مزاج پتہ تھا, کرتے کرتے آگے دکانداری تجارت ایسی چیز ہے خود ہی بادشاہ ہے ماشاء اللہ, خوف جو کچھ کرنے کو دیکھنے والا نہیں, اور اتنی پتہ چلا کہ اتنا سکون ملی اس میں یہ پیسہ نہیں. جی خیر تو ایک مثال دی ہے میں نے آپ کو سمجھانے کے لیے, بات یہ کہ سب سے پہلے جو آدمی اپنی پریشانی کو ختم کرنے چاہتا ہے تو اس چیز پہ اتفاق کر لے اور یقین کر لے کہ مجھ سے زیادہ مجھے جاننے والا اللہ ہے, میں خود کو نہیں پہچانتا, حقیقت آپ اپنے آپ جب بھی آپ ہم پہچانتے ہیں جب بھی تو ہم کہتے ہیں نہیں یار یہ ہونا چاہیے تھا, نہیں یار یہ ہونا چاہیے تھا, اس لیے کہ ہم پہچانتے نہیں اپنے آپ کو, ہم اپنے آپ کو پہچانتے ہیں تو ہم کہتے ہیں یار یہی ہونا چاہیے تھا اس سے مجھے فائدہ ہوگا, تو جو جاننے والا ہے ہمیں ہر چیز کے لیے اس سے آپ یہ بیماری واقعی صحیح بیماری تھی میرے لیے بالکل ٹھیک تھی جو آئی ہے ہونی چاہیے تھی, شادی بیمار نہ ہوتی ساری بیماری ختم ہو جاتی ہے, پریشانی ختم ہو جاتی ہو جاتی نا. تو اس اللہ تعالیٰ نے انسان کے اصل مقصد جو ہے ہمارا نہ کھانا ہے نہ پینا ہے نہ بیوی نہ بچے ہیں, اصل مقصد تو جو چیز ہے وہ ہماری ہدایت ہے کہ ہم ہدایت پا جائیں اس دنیا سے جائیں تو جو دائمی زندگی ہمیں ملنے والی ہے, دوزخ کی بھیانک آگ سے ہم بچ جائیں, بھیانک سزاؤں سے ہم بچ جائیں, جس کو اللہ تعالیٰ نے ڈسکرائب کیا قرآن حکیم میں تاکہ یہ سمجھیں کہ بہت بڑی جگہ ہے, ایسے ایسے واقعات جہنم کو بتائیں احادیث کے اندر قرآن میں, انسان کانپ جاتے ہیں باستا پر اللہ تعالیٰ کا قرآن پڑھتا ہے تو اس میں دوزخیوں کی باتیں ہوتی ہیں, جو ان کو دیا جائے گا, جو ان کو سزائیں دی جائیں گی, جو ان کو حل کیا جائے گا موت سے لے کر پھر وہ دائمی اس آگ کے اندر ہوگا نکل نہیں سکے گا,
تو یہ کہ نکل گئے تھوڑی دیر کے لیے, تو اللہ کا قرآن بار بار ہمیں ہر صفحے کے مطابق یہ چیزیں نظر آتی ہیں بتانے کے لیے تاکہ ہمارے مزاج بنے. تو اتنی بڑی چیز کی جو ہماری زندگی کا مقصد ہے, ہمیں جہنم سے بچنا ہے, عدالت میں اللہ نے ہمارے لیے جنت بنائی ہے, ہم نے جنت میں جانا ہے, تو اس کے لیے بھی تو ہماری نیچر کے مطابق اہتمام کیا ہوگا یا نہیں کیا ہوگا؟ بولے سبحان اللہ. یہاں ایک چیز ہے کہ اللہ پاک نے یہ بھی انتظام انسانوں کی طبیعت کے مطابق کیا ہے. یاد رکھیں اللہ کو پتا ہے کہ یہ بندہ کس طرح بچے گا اور کیسے بچ سکتا ہے, جس کو نکالنا ہے کسی تک جہنم میں جائے, خاص طور پہ ایمان والوں کے لیے. وہ بھی نیچر کے مطابق اللہ پاک نے کیا ہے, اسی فطرت کے مطابق ہمارے کام کیا. کسی کی تبدیل ہو جاتی ہے, ابھی اس میں یہ نیچر رکھ دیا کہ بھائی بات سنتا ہے, بات سے تبدیل ہو گیا. کسی کی تبدیل ہوتی ہے کہ بھائی چلو کوئی محنت کو, اس پہ راتوں کو جاگو. ہزاروں راستے اللہ نے بتائے جس سے انسان تبدیل ہوتا ہے, سخت بھی ہے, سخت سے سخت ہیں اس سے تبدیل ہوتا ہے. لیکن میرے جیسا کمزور آدمی اور جو زیادہ ہیں آج کل, ہم بلکہ کہوں گا کہ 99.9 ہم وہی ہیں کہ ہم ہونا چاہتے ہیں صحیح, ہم صحیح ہونا چاہتے ہیں اور گناہوں سے بچنا چاہتے ہیں, دوزخ کے عذاب سے ہم بچنا چاہتے ہیں, اللہ کی ناراضگیوں سے ہم بچنا چاہتے ہیں, جہنم کی آگ سے ہم بچنا چاہتے ہیں, لیکن ہم خود نہیں سمجھ سکتے کہ کیسے بچیں. مثال کے طور پر آپ میرے سامنے آ کے بیٹھ گئے, سب کا مقصد بیٹھنے کا یہ ہوگا کہ یار میں صحیح ہو جاؤں. آپ کو تماشا تو نہیں دکھا رہا بندر کا, آپ کے سامنے کوئی منتر تو نہیں لگا رہا کچھ جادو. مقصد سالوں کا یہی ہے کہ کوئی آئے آنا بدلے, لیکن نہیں بدلتے لوگ کیونکہ اس کی نیچے کے مطابق نہیں ہو رہا یہ کام. تو اللہ نے ایک کامن چیز رکھی ہے انسان کے اندر کہ کسی بھی نیچر کا آدمی ہو, لگا ہے کہ چلو بھائی اب ایک ایسی چیز دیتا ہوں کہ جب 99% بھی آدمی کمزور ہو جائے گا تبدیل ہونے میں, کہ جی یہ تو نہیں میں کر سکتا, تہجد سے نہیں یہ تو نہیں پکڑ سکتا, پھر تبلیغی نہیں جی میں چلا نہیں لگا سکتا, نہیں جی میں سحر روزہ نہیں کر سکتا, نہیں بڑا مشکل ہے جی کون جائے بستر اٹھا کے آنا جانا. یہ سب راستے ہیں نا صحیح ہونے کے, بہت سے نہیں جاتے ہیں نا نہیں جاتے ہیں کہ نہیں جی کون جائے جی دکان چھوڑ کے, وہ بیچارے زور لگاتے ہیں آؤ بھائی بیٹھو کتاب سناتے ہیں, نہیں ہلتا آدمی کیونکہ اس کی نیچر کے مطابق نہیں ہوگا. ہونا چاہتا ہے, اس کو پتا ہے کہ میں جاؤں گا بھائی تین دوز لگاؤں گا, تھوڑی دیر بیٹھوں گا, چلے لگاؤں یا سیر روزہ لگاؤں یا سال چلوں گا. ماشاء اللہ ایسے بھی لوگ ہیں جو 40 سے شروع ہوتے ہیں, سیر روزہ شروع ہوتے ہیں, جا کے سالوں میں بات ختم ہو جاتی ہے نا تبلیغ میں نیچر کی. لیکن 99% ایز لیزی ہیں میری طرح, کہ وہ چاہتے ہیں لیکن وہ یار بڑا کیا کریں, یہ کام تو بڑا مشکل ہے کیا کر سکتے ہیں. تو اللہ پاک نے ایک فطرت رکھی انسان کو, اتنی ہر انسان میں, آپ میں بھی ہیں میں بھی ہوں, جو بھی انسان ہر میں اللہ نے وہ چیز پیدا کر دی تبدیل ہونے کے لیے. بولے سبحان اللہ, ہر انسان میں وہ ہے. بس یہ آپ چاہیے کیا ہے کہ آدمی واقعی چینج ہونا چاہتا ہو اور اللہ سے ڈرنا ڈرتا ہو اور جہنم سے بچنا چاہتا ہو, کہ نہ میری دکان جائے, نہ میرا کاروبار جائے, نہ میرا وقت ضائع ہو, نہ میری نیند خراب ہو, نہ میرے کوئی معاملات میں آگے پیچھے ہو, نہ میرا ٹائم زیادہ لگانا پڑے. ساری چیزوں کے ہونے کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ نے وہ ایک خاصیت بندے میں رکھ لی ہے, اگر چاہے تو پھر بھی صحیح ہو سکتا ہے. بولے سبحان اللہ, ہونا چاہتے ہیں سارے, پکی بات ہے, وہ تو نیچر ہے ہماری. بس کام ہمیں یہاں کرنا ہے کہ یہ ریئلائز کر لیں, ہم اس کو تسلیم کر لیں کہ بھائی میں نے چینج ہونا ہے. وہ ساری جو مصیبتیں والی بات تو ختم ہی ہوگی, اللہ نے ایسی ایک نیچر رکھ دیا آپ کے اندر, بس اس نیچر کو استعمال کرنا ہے, اس خاصیت کو استعمال کرنا ہے. اور وہ خاصیت اتنی زبردست خاصیت ہے, اتنی زبردست خاصیت کہ بہت قوت کے ساتھ اللہ ہو, بہت جلدی اور بہت آسان. بولے سبحان اللہ, دیکھیں ایسی تو ایسی خاصیت ہے کہ آدمی بڑی قوت کے ساتھ صحیح ہو جاتا ہے, بڑی جلدی صحیح ہو جاتا ہے اور بڑی کوئی محنت نہیں کرنی پڑتی اس کو, بس ایسے صحیح ہو جاتا ہے. اللہ
یہ ایسی زبردست اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر ایک خاصیت رکھی ہے, ہم اس خاصیت کو یوز کریں. اور نیز سب سے پہلے یہ کہنے کہ بھائی مجھے تبدیلی چاہیے, میں تبدیل ہونا چاہتا ہوں, باقی میں نے اور محنت نہیں کرنی, جو اللہ نے خاصیت رکھی ہے اس کے مطابق میں کروں. ٹھیک ہے نا؟ اب وہ خاصیت کیا ہے, یہ سب قرآن حدیث کی باتیں بتا رہا ہوں آپ, میں خود ڈرامہ نہیں کر رہا آپ کے سامنے. وہ کیا خاصیت ہے؟ اللہ, وہ نیگیٹو پازیٹیو دونوں چلتی ہے. اس خاصیت کو آپ جیسے استعمال کرنا چاہیں اسی طرف چلنا شروع ہو جاتی ہے. صحیح ہونے والا چاہے گا تو اس خاصیت کے ذریعے جیسے میں نے آپ کو بتایا اس طریقے سے صحیح ہو جائے گا, قوت کے ساتھ, جلدی کے ساتھ, آسانی کے ساتھ. اسی خاصیت کے ساتھ اگر وہ نیگیٹو کرنا چلا جائے گا تو بدتری نیگیٹو ہو جائے گا وہ شخص. اللہ نے کیوں کیا ایسے؟ اس لیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے زندگی جو دنیا میں کس چیز لیے دی ہے؟ آزمائش کے لیے دی ہے, کہ کم از کم تیری تھنکنگ تو صحیح ہونی چاہیے ایمان کے بعد, کہ میں صحیح ہونا چاہتا ہوں اور بری چیزوں سے بچنا چاہتا ہوں. اتنی کوشش تو آدمی کو کرنی پڑے گی. اب وہ کیا چیز ہے جو اتنی کوئک اثر کرتی ہے دونوں طرف؟ وہ انسان کا جو خاصیت ہے کہ بہت جلدی انسان کے اندر ایک اللہ تعالیٰ نے خاصیت دی ہے, وہ ایک چیز کو بہت جلدی آبزرو کر لیتا ہے. آبزرو سمجھے, یعنی اثر انداز ہو جاتی ہے وہ چیز اس پر. ایک خاصیت, یعنی جیسے سردی ہے نا, ایک دم سردی لگنے لگے, گرمی ہے تو ایک دم گرمی لگے, تو اس کے اندر وہ خاصیت ہے الحمدللہ. اگر وہ اس خاصیت کو استعمال کر کے صحیح ہونا چاہتا ہے تو فوراً اس پہ وہ اثر انداز ہو جائے گی, کھینچ لے گی اس کو. تو جو صحیح ہونا چاہتا ہے تو اس کے لیے کیا کام کرے گی وہ خاصیت؟ وہ ایک کام کرے, بس ایک کام کرے. وہ کیا کام کرے؟ کہ کسی نیک انسان کی صحبت میں بیٹھ جائے. بولے سبحان اللہ. کیسے بیٹھ جائے؟ گپ مارنے بیٹھ جائے, سٹوری سننے بیٹھ جائے, ہاتھ ملانے بیٹھ جائے, ویسی کے چلو سلام کر لیتے ہیں. کوئی یہ نیت نہیں کہ بھائی میں جا کے صحیح ہو جاؤں. سبحان اللہ. بس کیا ہے کہ اس نے دیکھ لے کہ یہ آدمی ایک نیک آدمی ہے. نیکی کیا مراد ہے؟ دیکھیں آدمی کیا بننا ہے, نیک کیسے بنتا ہے. سب سے پہلے تو ہمیں نماز صحیح کرنی پڑے گی, کریں گے نہیں؟ بغیر نماز پہ نیک ہوتا ہے؟ وہ تو چور ہوتا ہے. وہ کیسے ہو گیا جی؟ بڑا چنگا بندہ ہے جی, بہت نیک ہے جی, بڑا شریف ہے جناب, بس نماز نہیں پڑھتا. نیک ہو گیا جی, بڑا اچھا آدمی ہے, کیا پوچھتے ہیں آپ, بس جماعت سے نماز نہیں پڑھتا جی. تعریف کر رہا ہے اس کو باپ بھی, دادا بھی, ماں, ایسے جوتا مارے نا اس کو, اس کو نیک کہتے ہیں. ایک شخص جماعت سے نماز نہیں پڑھ رہا تو اچھا آدمی کہہ رہا ہے اس کو, بڑا اچھا جی, کیا پوچھتے ہو جی, بڑا اچھا یہ ہے تو فلاں ہے, بس کبھی کبھی نماز پڑھتا ہے جی, لیکن جماعت پہ نہیں جاتا. یہ چھوٹی بات ہے. اب سچے نہیں گانے تو پڑھتا ہے وہ, تو اپنی مرضی سے پڑھتا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جماعت کی قیمت تو ایسی ہے کہ وہ تو ایسا ہے کہ اس کا گھر ہی ختم ہو گیا. جس طرح اللہ کے نبی نے ناراضگی کا اظہار کیا اس کے لیے حدیث میں, وہ تو جلا جلو دے اس کو, ختم کرو, بےکار آدمی ہوتا ہے, وجود اس کا بےکار ہے. ہم کہتے ہیں بعد میں نہیں. وجہ کیا ہے کہ ہم نے نیک بننا ہے, کیسے نیک بننا ہے کہ میں جی نمازی ہو جاؤں, پانچ وقت نمازی ہوں اور بعد جماعت نماز پڑھوں, فجر سے لے کے مجھے بولو پانچ نماز ہے, یہ بننا ہے میں نے. پھر دوسری بات, دوسری بات یہ کہ بھائی رمضان آ جائے تو پھر میں روزے بھی رکھنے, نہیں بھاگنا ان شاء اللہ, تبھی نیک ہوں گے نا ہم, یا نہیں؟ دو بات. تیسری بات, فرض ہم پر حج ہے, بھی حج ہے, جب حج ہم پہ پیسہ آ جائے, طاقت آ جائے, الحمدللہ پیسہ بھی ہے طاقت بھی ہے, کسی چیز کچھ نہیں دیکھی جاتی, بیماری نہیں ہے, صحت صحیح ہے, پیسہ کھاؤ, سارے لوگ ایسے بیٹھے ہوتے ہیں, سب کچھ موجود ہے, نہیں جی اگلے سال جائیں, نہیں جی فلاں, کوئی وہ بہت سخت عذاب ہے, پورا سال عذاب رہتا ہے اس پر, پورا سال. کہ میں نے تجھے پیسے دیے, صحت دی, طاقت دی, جو اس پہ شرائط ہیں پوری ہے, تو کیوں نہیں جاتا خانہ کعبہ, آتا کیوں نہیں, تجھے تو محلہ کی آنے کی, کیوں نہیں آ رہا؟ یہ بھی کمی ہے, تو ہم یہ بھی کرنی, اس کمی کو پورا کرنا ہے, تبھی اچھا بنیں گے نا. یعنی نماز پڑھیں گے رمضان میں, روزے رکھیں گے نمبر تین, حج پہ حج کریں گے جب حج فرض ہو جائے گا, اور چوتھی چیز کیا ہے جو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے, وہ کیا ہے؟ زکوٰۃ.
پیسے تو بہت مانگتے ہیں، میری دکان چلے جی، کاروبار اور چلے جی، کاروبار چلے، تو دیتا کون ہے؟ جب دیتا اللہ ہے تو اللہ اس میں سے کہہ رہا ہے 2.5% مجھے واپس کر دے. بولو سبحان اللہ. چلو نہ تو ٹیکس گورنمنٹ کو تو نہیں دیتے، اللہ کی ادھر تم ڈنڈیاں مارتے ہو تو مارتے رہو، لیکن اللہ تعالیٰ تعلق سے رکھو کم سے کم. ادھر تم ڈنڈیاں جو لگا رہے ہو تو چلو وہ تو اپنی تمہاری ڈنڈی ہے، جو کچھ حساب کتاب رکھا تم نے، لیکن بھائی یہ تو جو دے رہا ہے اللہ تعالیٰ تمہیں، اتنے پیسے دے رہا ہے، اس سے تو کوئی مناسبت صحیح رکھو. کچھ بھی نہیں مانگ رہا، 2.5 یہ تو آپ سے مانگتے ہیں پتہ نہیں، مجھے تو پتہ نہیں 40% سارے کھینچ لیتے ہیں پیسے آپ سے دینے کے بعد، ایسے ہوتا نا، اس ویٹ میں کچھ سب کھینچ لیتے ہیں. تو وہ تو اللہ تو کچھ نہیں کہتا، دے میں رہا ہوں، اور تجھے شوق بہت تھا لینے کا تو تب بھی تو میں تجھے دیتا نہیں تھا، مجھے پتا تھا میں تجھے دوں گا اور تو نے 2.5% دینا نہیں تو بجائے تجھے اس کے تو اور جہنم میں چلا جائے گا، اس سے بہتر تو غریب ہی رہے، کم از کم جہنم سے تو بچ جائے گا. بولے سبحان اللہ. تو غریب بھی حکمت سے رکھتا ہے نا اللہ پاک، لیکن وہ زور لگاتا ہے میں امیر بنوں، اور جو امیر نہیں بنتا تھا پھر روتا ہے، اس کو پتا ہے تو اجی امیر بنا دیا، تو بندے کا پتر نہیں کنجوس کا پتر ہے، تو نے پیسے چھپا چھپا کے رکھنے ہیں تکیے کے اندر، تو کڈنا نہیں، گورنمنٹ سے بھی بچائے گا تو میرا مال بھی کھائے گا. تو ہوگا کیا کہ گورنمنٹ تو چھوڑ دے لیکن میرے ہاتھ آ گیا نا ٹیکس والا، شاید چھوڑ دے نہ بچ جائے تو، لیکن میرا پاس سے نہیں تو بچ سکتا، میرے فرشتے تیرے پیچھے ہوں گے، تو اس سے ایسا ٹیکس وصول کریں گے نا تو تجھے جہنم میں پہنچا دیں. تو بہتر ہے تو امیر ہونا غریب، جی غریب ہی صحیح ہوں تو سبحان اللہ، غریب خوش ہو جائے نا پھر، اچھا جان تو چھوٹی ہے ہم تو دے نہیں سکتے، اللہ کا مال بھی کھا جاتے ہیں، اللہ کا کھا رہے نا مال ہم 2.5%. تو اس میں کیا ہے حکم، یہ کہ اللہ جب دے تو ہمیں چوتھا کام کیا کرنا ہے، ہم نے 2.5% نکال کے دینا، اگر اس میں کمی ہے یہ پوری کرنی ہے. اب ان تمام کمیوں کو جو آپ پورا کر دیں گے 100%، پھر ہم کیا کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یہ نیک انسان ہے، محسن ہے. اللہ یحب المحسنین، اعلان کرتا اللہ پاک کہ اب یہ وہ آدمی بن گیا کہ کمپلیٹ آدمی ہے، نماز 5 وقت جماعت سے پڑھ رہا ہے الحمدللہ، باقاعدہ جا رہا ہے، نمبر 2 میری زکات بھی دے رہا ہے، نمبر 3 میں حج کے پیسے دے، حج بھی اس نے کر لیا سبحان اللہ، روزی ماشاء اللہ پورے سے رکھ لیے، تو اب یہ کیا ہے، بہت اچھا آدمی بن گیا. تو یہ 4 صفتیں پیدا ہوگی تو ظاہر ہے اس کے ساتھ یہ گناہ سے بھی بچتا ہے، بڑے بڑے جو گناہ ہیں فضول قسم کی باتیں ہیں اس سے بھی بچنا چاہیے، اس سے نہیں بچیں گے تو پھر مائنس ہو جائے گا معاملہ. تو دونوں بیلنس کو صحیح رکھنے کے لیے جن چیزوں سے اللہ نے منع کیا اس سے ہی بچنا ہے، اور نیک کام بھی کرنا ہے. تو جب یہ دونوں کام ہو جائیں گے تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اب یہ پاس ہو گیا، اب اس کو دنیا میں بس یہ تھوڑا ہے اس کے لیے، بس اس کو انتظار کی ضرورت ہے، بہت جلد یہ جنت میں آنے والا ہے. دیکھیں اب یہ ہم سب کو ایک ایک انسان کو جو ایمان والے ہیں اس کا یہ ٹارگیٹ ہے، ہمیں یہ کرنا چاہیے. اگر ہم یہ نہیں کرنے تو ہمیں ہونا چاہیے، اس ہونے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے، اللہ تعالیٰ نے جو خاصیت رکھی ہے اس خاصیت کو استعمال کریں. وہ خاصیت کیا کہ اثر انداز ہوتی ہے چیز، تو جو ہم دیکھیں گے جس انسان کے اندر یہ خاصیتیں موجود ہیں، 5 وقت کا نمازی ہے، زکات بھی دیتا ہے، حج بھی کرتا ہے، اور جناب روزی بھی کرتا ہے، سب کچھ کرتا ہے، جھوٹوں سے بچتا ہے، بدماشیوں سے بچتا ہے، گانے بجانے سے بچتا ہے، سنت پہ چلتا ہے، جب یہ آدمی دیکھ لیں تو ہم نے کیا کام کرنا ہے، کچھ بھی نہیں کرنا، کچھ صحبت میں جا کے بیٹھ جائے، بس آ گئے، کون ہے جی، بس میرا نام جی محمد طفیل، کتنا آیا جی، میں جی ادھر رہتا ہوں گجرات سے آیا. اچھا کیا کرتے، بس یہ دکان کرتا ہوں. کیسے، بس یہ میں چلو بیٹھتے ہیں حضرت صاحب کو گپ شپ ماریں گے. اس کو کہتے ہیں صحبت. بس آپ بیٹھے نہیں، اللہ نے جو صحبت آپ کے اندر رکھی ہے سبحان اللہ، وہ ایک دم مقناطیس کی طرح سارے جو اس کے اندر موجود ہیں چیزیں وہ آپ میں آنا شروع ہو جائیں. بولے سبحان اللہ. اس سے آسان چیز کوئی ہو سکتی ہے دنیا کے اندر؟ اگر ہم یہ بھی نہ کر سکے تو مجھے بتائیں وہ نمازی ہوگا، بھی نمازی بن جائیں گے مرنے سے پہلے الحمدللہ، وہ صحبت کو نہ چھوڑ، اس غم میں نہ چھٹنی نہ چیز نہیں. کہتے جو کام پیشے میں چل رہا ہے، جس طرح بھی چل رہا ہے، بےمان ہوں چور ہوں، اس اپنے اس شخص کے پاس آپ کے محلے میں ہے، آپ کے پاس ہے، اس کے پاس ضرور بیٹھے. بس یہ کہ میں چیز کر سکتا ہوں آپ نے جی، اللہ تعالیٰ اور کچھ نہیں. آپ اس کے پاس بیٹھنا شروع ہوں گے الحمدللہ، جو صفات اس میں ہوں گی وہ آپ سے کہے گا بھی نہیں، آپ کو تکینہ بھی نہیں کرے گا، واز بھی نہیں کرے گا، تصدیق بھی نہیں کرے گا، خود آپ کے اندر جو صفت ہوگی الحمدللہ وہ صفت کام کرنا شروع ہو جائے گی. ماشاءاللہ جیسے ہم بیٹھے ہیں
روشنی تو نہیں کہہ رہے مجھے روشنی دوں گی, روشنی تھی تو ہمیں روشنی لینا شروع کر. ہم دھوپ میں بیٹھتے ہیں, دھوپ کیوں آتی ہے ہمارے, گرمی کیوں لگتی, کیوں کہ ہمارے اندر جو کیفیت ہے کھینچنے کی اس نے دھوپ کو کھینچ لیا. کھینچتے نہیں کھینچتے, وہ کیا چیز سے ہمیں گرمی کر دی, کچھ چیز نظر آتی ہے وہ گرم کرتے, ہمیں سردی لگ رہی ہے ہیٹر چلایا ایک دم گرم ہو گیا, وہ کہاں سے گرمی آ گئی. اللہ کے تیرے اندر ہی خود میں نے خاصیت رکھی ہے, وہ تیرے اندر خاصیت رکھی ہے کہ تو نے گرمی گرم کیا ہیٹر چلایا اس گرمی سے تو نے خود گرمی کو کھینچ لیا. بولے سبحان اللہ, فرمائی کمال ہے میری رحمت کا کہ میں نے تو خاصیت تیرے رکھی ہے, تو نے میرے اللہ والے کی طرف رخ کیا, اس کے پاس بیٹھنا شروع کیا, تو نے اس کو کھینچنا شروع کر دیا. سورہ انعام کے اندر اللہ تعالیٰ نے بڑی زبردست بات کی ہے, کہتے ہیں دیکھو بھائی, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن کے اندر کہ جو لوگ میرے احکامات کی, میری آیتوں کی, قرآن کی آیتوں کی جو مذاق کرتے ہیں, مجھ کو جھٹلاتے ہیں, استذاب کرتے ہیں اس کے ساتھ, او یہ کہاں لکھا ہے جی, کدھر ہے جی, کہاں جی, تو زمانے کی بات ہے, کہتے ہیں اس قسم کے جو لوگ ہیں, اور قرآن کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ان سے آپ کنارہ کش ہو جائیں, ان کے پاس مت بیٹھیں. سورہ انعام ہم تنبیہ کیے, کیوں کہ تیرے اندر خاصیت موجود ہے, ایسا نہ ہو کہ تو ان کے ساتھ بیٹھے تو تو بھی کل کافر ہو جائے, منکر ہو جائے, نافق ہو جائے, فاسق ہو جائے. واللہ ایک ایمان والا کبھی اس کی حرکت نہیں کر سکتا, وہ خراب ہوتا اسی وجہ سے ہے جب وہ خراب کے پاس بیٹھنا شروع ہو جاتا ہے. کوئی پیدائشی چور نہیں ہوتا, آج تک نہیں دیکھا کوئی بچہ کہہ رہا جی میں نے چرس دینا, جی میں دودھ نہیں پینا, ماں سے گئے, ماں آج دودھ نہ دے چرس کی گولی پلا دی, کوئی بچہ ہے آج تک نہیں ہوتا, کسی بچے نے مانگا, 12 سال کا, 10 سال کا, 5 سال کا بچہ بھی ہوگا, امی امی چاکلیٹ دیں, امی دودھ دیں, امی میں نے کوک پینا ہے, میں نے نہیں دیکھا 5 سال کا 4 بجے کا امی دینا چرس کا ایک سگریٹ دینا, میں کش مار لوں ایک پیک بنانا پی لوں, اس کی فطرت میں نہیں ہے. یہ کب ہوتا ہے انسان چور, یہ چرسی کب ہوتا ہے, یہ بدماش کب ہوتا ہے؟ اس وقت ہوتا ہے کہ جب وہ اس خاصیت کو ایسی جگہ یوز کر رہا ہے جو غلط جگہ پہ پہنچ گیا ہے. جب انسان سگریٹ شروع کرتا ہے تو پہلے سگریٹ پیتا نہیں, اس کا دوست ہوتا ہے, اس کو آج بیٹھتا ہے اور مارتے صحیح یار, تینوں کیوں لگا دیکھ کیسا کتوں مار نکال رہا, یہ دیکھ اندر چلا گیا, اس کا بھی شوق سے ہوتا ہے, کہتا پکڑتے کیسے, کہتا دو گنی سے پھڑنا ہے ایس کر کے اے مار, اس سے اینڈ کہاں ہوتا ہے کہ پتلا پندرہ ڈبیے پینا شروع کر دیتا ہے چرچی تو نہیں تھا. اور جب کوئی اس کو 5, 6, 7 کے بعد 8 سال کے بعد کوئی آ کے اس کا دیکھتا ہے, چاچا ماما تایا نانا کچھ آ کے دیکھتا ہے, وہ کہتا ہے یار یہ بچہ ایسا تو نہیں تھا, یہ تو بڑا شریف بچہ تھا, اس کو کیا کھیتی ختم ہو گئی, چرسوں پہ لگ گیا, یہ کیسے ہوا, جب میں پچھلی دفعہ آیا تو یہ ایسے تھا ہی نہیں, یہ پوزیشنز کی نہیں تھی, وجہ یہ تھی کہ وہ بچہ تو بالکل ٹھیک تھا لیکن دیکھا نہیں ہم نے, جو صحبت تھی اس کی اس نے خراب کر دیا, اس کے قرآن کو خراب کر دیا. حافظ قرآن ہے, صحبت غلط لی قرآن اڑا دے کر دیتے ہیں, علم کو اڑا کے رکھ دے گا, وہی استغفر اللہ استغفر, علم رکھنے والے, کمال رکھنے والے جب اس صحبت میں بیٹھتے تو اس بری حرکتوں کے ساتھ لگ جاتے ہیں. اللہ نے کہا ہے, حکم اللہ کا ہے, قرآن کا ہے کہ خبردار مت بیٹھا ایسے لوگوں کے ساتھ جو یہ کام کرتے ہیں, وہ ڈرا ہے. اللہ کہتے ہیں میں نے خاصیت پیدا کی ہے تمہارے میں, وہ خاصیت کام کر جائے گی تمہاری, یہ یوز کرنے کا معاملہ ہے, جیسے تم کسی اللہ والے کے پاس جاؤ گے تو وہ خاصیت کام کر جائے گی, کھینچے. کتنا آسان طریقہ صحیح ہونے کا, اور اللہ والے بھائی اللہ والے تو ملتے ہیں ضرور ہیں, نیت ہم کریں دروازے اللہ کھول دیتے ہیں. بس ایک خوف پیدا ہو جائے کہ یار میں نے یہ زندگی نہیں گزارنی, اب ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے کوئی کام کرنا ہی نہیں, میں اللہ سے میں محنت کر ہی نہیں سکتا, مجھے تو خود صحیح کر, تو بس اس لیے ہوگا کہ کوئی اللہ والا کو دکھا دے گا, آپ اس کے پاس جا کر بیٹھ, اس نے آپ سے کوئی بات نہیں کرنی, محبت سے باتیں کرے, آپ سے دعا کریں جائیں, اور وہ بیٹھے تصویر کر رہا ہے پیچھے بیٹھے رہیں, اس کے ساتھ نماز پڑھ لیں, صرف ساتھ نماز پڑھ لیں. مجھے ایک عجیب بات یاد آتی ہے الحمدللہ, ایک شخص تھا نہایت ہی بے نمازی, سب کچھ مطلب چور چکر سب, وہ ایک اللہ والا نماز پڑھتا تھا, اس کے ساتھ کھڑوں نماز پڑھنا شروع ہو گیا. الحمدللہ دیکھتے دیکھتے وہی رنگ پورا اس پہ چڑھ گیا جو اس کا تھا, نہ سلام نہ دعا نہ بات نہ کہیں, اس نے اس کا نام پوچھا, دنیا دنگ رہ گئی کہ یار اتنا تیزی سے اس پہ رنگ چڑھ گیا, صرف ساتھ کھڑا سے نماز پڑھنا شروع کر دی اس کے ساتھ.
उसने कुछ भी नहीं किया। करेंगे दोस्त एक हम आखिर इतना भी ना हम कर सकें, तो उसका मतलब हमने पूरा कॉपरेशन कर लिया, ताबुन कर लिया शैतान के साथ, यार हमने जहन्नुम में जाना जाना, तेरा शुक्रिया हमें जल्दी बस मौत आए और हमने तो जहन्नुम में जाना है। तो इस तरह काम तो करो। अगर मैं कहूँ दाढ़ी रखो, आप नहीं रखेंगे। ये फितनों का जमाना है भाई, कहाँ असर होता है कुरान का, वाजों का, तकीरों का असर नहीं होता। मैं तो सीधी बात कर रहा हूँ आपसे, अब तो मामला यह है कि मैं सही बता रहा हूँ, तकीरें होती हैं, वाज हो रही होती हैं या तालीम हो रही होती है, पीछे लोग टेलीफोन चला रहे होते हैं। ये तो ये जमाना आ गया, वो समझ लो कि शायद ये बात सुन रहे हैं और पीछे बस अभी एयरटेल के तैयार कर फला ये कर, मैं पहुंचना होता टाइम पे, टेलीफोन चला रहे होते। यहां तक कि दुआ मांग रहे होते हैं और वो दुआ के पीछे टेलीफोन चला रहे होते हैं बच्चे का। यह जमाना नहीं है, हाई क्लास फितनों का जमाना है और अभी इब्तदा है। अल्लाह मां अब जो अब जमाना आने वाला है वो तो इमाम मेहदी का जमाना है, अंदाजा लगे है। इस कदर फितनों का जमाना आने वाला है, तो इब्तदा शुरू हो चुकी है कि जिसका आदमी तसव्वुर भी नहीं कर सकता। एक अल्लाह वाले का कौल सुना रहा हूं आपको भाई, बहुत खतरनाक जमाना आने वाला है जिस तरह दीन और ईमान उड़ेंगे इंसानों के, हवाओं के अंदर इंसान सोच भी नहीं सकेगा। लेटेस्ट मैंने सुना एक अल्लाह वाले से, बात मैं आपको बता रहा हूं, बच सकते हो तो बच जाओ, हिफाजत कर सकते हो कर लो अपने घरों की, अपने बच्चों की, अपनी माओ की। एक अल्लाह वाले का लेटेस्ट कॉल मैं आपको सुना रहा हूं, कहते इब्तिदा हो चुकी है जमाने की, बहुत तेजी के साथ फितने और वो वाकयात होंगे कि जिसका हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। आज वक्त आ गया हिफाजत करने का अपने ईमानों को, चीजों को, मजाक नहीं है, बहुत मेहनत करनी पड़ेगी हमें चीज की, खुदा की कसम बड़ी सुबह होगी क़यामत के अंदर, मैं आपको बता रहा हूं। ये खेल नहीं है भाइयों, हम इस दौर में पहुंच चुके हैं, मजाक ना समझो। दीन चाहिए, दीन कंप्लीट दीन चाहिए, जहां नहीं अल्लाह ये पसंद नहीं करता कि छोटा सा गुना क्यों हुआ तेरे से ईमान के बाद, उसका भी हिसाब लेगा। एक छोटा सा गुना जो भी है ना, वो भी आपको जन्नत में नहीं जाने देगा। यानी एक चल आते आते अपने एक लड़की को देख लिया, बाकी तहजुद गुजार भी हैं, जिक्र भी करते हैं, नमाज भी पढ़ते हैं, सब कुछ आप में, आपने लड़की को देख लिया, आपकी मौत आ गई, जन्नत में नहीं जाएंगे। अल्लाह ताला कहे तूने वो गुनाह किया था कि लड़की को देखा था, और गुनाहगार आदमी जिसके डाउट के बराबर भी होगा वो जन्नत में जा ही नहीं सकता, उसको साफ होना ही पड़ेगा, तब तक वो सफाई नहीं हो जाएगी जन्नत में उस तक आपको नहीं भेजा जाएगा। तो मुझे बताएं फिर छोटे से गुने से हम कहते हैं कि तो छोटा सा गुना है, वो एक छोटा सा डॉट जो मेरे दिल पे लग गया, जो मेरे आंखों पे लग गया है, वो सारी इबादत को रोक देगा, जन्नत तक हमें जाने ही देगा। अल्लाह कहेगा पहले इसको साफ किया जाएगा, साफ करने के लिए जहन्नुम की आग में फेंका जाएगा, जहन्नुम का सड़ाया जाएगा। तो अब यह है वहां जो था सुबहानअल्लाह, वहां आसान था कि वहां अगर तू एक काम कर लेता तो उसी वक्त तू कहता इस्तग़फार खत्म हो जाता। बोले सुभान, इसलिए इसका विर्द बनाए इस्तग़फार, आंखें खुल जाए, बात हो जाए, इधर इस्तग़फार उसको साफ करो। यहां तो इस्तग़फार से साफ हो जाता लेकिन उसे परवाह नहीं करती, छोटा गुना, मैं तो बड़ा इबादत गुजार आदमी, मैं तो बड़ा आदमी, मैं तो बहुत फला हूं, मैं तो बड़ा फला हूं, मैं तो फला हूं, उसने उसकी तवज्जो नहीं दी, उसने उसको जन्नत से रोक लिया और उसको भेजा जाएगा दोज़ख के अंदर, जलाया जाएगा। मुझे बताएं कौन जा सकता है, रगड़ा निकाला जाएगा, तब निकल के वो कहेगा जी तुमने मेरा गुना धुला, तब वो जन्नत हो जाएगा और दाग भी पड़ जाएगा उसको। तो बहुत जबरदस्त इंसान है। हमें एक चाहिए आप एक काम करें इस जमाने के अंदर, आसान तरी तेज तरी बेहतरी, अल्लाह ताला इसकी तारीफ कर रहे हैं कि सबसे कुवत वाला, सबसे आसान, सबसे ज्यादा असर रखने वाली चीज है कि जहां मैं किसी दोस्त के पास बैठ जाऊं। आखिरी जमाने में सबसे बड़ी शेल्टर होगा यह, बहुत बड़ी चीज होगी अगर हम इसका इस्तेमाल कर लें, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बड़ी चीज होगी। देखें कोई चीज अल्लाह ने छोड़ी नहीं। इब्न अब्बास बहुत बड़े सहाबी हैं, बड़े मुकाम के सहाबी हैं, उलमा कलाम जानते हैं। इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला कुरान पर हदीसों पर क्या उनका गौर था और क्या सोबत थी, किस तरह सहाबा से पूछते थे बातें। उन्होंने सवाल किया फिर नबी पाक इस बात पर, नबी पर आयतें उतरी तो सवाल किया, अभी अलग हदीस सुना रहा हूँ आपको, और इसको बंद किया है, रवायत किया इसको
تھانوی رحمت حکیم محمد تھانوی رحمۃ اللہ نے اپنی آواز میں لکھے اس حدیث کو. ابن عباس صلی اللہ کہتے ہیں یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ جو بات آئی ہے کہ بھائی انسان کو کسی اچھے آدمی کی صحبت اختیار کرنی چاہیے, تو ہر آدمی کہتے ہیں جی میں اچھا ہوں. ہم کیسے سمجھے اچھے ہیں؟ بڑا بہت اونچا سوال تھا. یہ سب سوچ رہے ہوں گے آپ کہ اچھا آدمی یار کہ اچھا کون سا اچھا ہوگا. ہر آدمی کا اپنا اپنا معیار ہے اچھائی کا. آپ کسی انسان کو سنو یہ بہت پکا نماز بڑا اچھا ہے, یہ تو بڑا فلاں کام کرنا بڑا اچھا. ہر آدمی اپنا اپنا اسٹینڈرڈ اچھا ہے, لیکن اسٹینڈرڈ وہ لیں گے جو اللہ کے نبی نے بتایا ہے. سبحان اللہ. سارے سب اپنے اسٹینڈرڈ گرا دیں. ہم ہمارے نزدیک کوئی اچھا نہیں ہے برا, ہم تو وہ لیں گے اسٹینڈرڈ جو اللہ کے نبی نے ہمیں اسٹینڈرڈ بتایا. ابن عباس نے پوچھ کے بتایا, کہنے لگے یار سن عرض کرتا ہوں کہ آپ نے جو فرمایا کہ اچھا آدمی چاہیے اچھا آدمی کی یہ کہ ہم تو اچھے ہو جائیں گے اسی وقت, تو یہ ہمیں فرما دیں کہ سب سے اچھا آدمی کون ہے جس کے پاس ہم بیٹھے. بولے سبحان اللہ. کتنا اونچا سوال کیا, سب سے اچھا آدمی پوچھا, جتنے انسانوں میں سب سے اچھا آدمی بتایا ہمیں تاکہ ہم اس کے پاس بیٹھ جائیں. کچھ تو نشانی دیتے ہیں اللہ کے نے فرمایا کہ میں تمہیں تین نشانیاں دیتا ہوں. بولے سبحان اللہ. کتنی نشانی ہے؟ جس میں یہ تین نشانی دیکھیں, آپ کی عقل مانے نہ مانے, آپ کا دل مانے نہ مانے, دنیا آپ کو سو ہٹائے, دنیا آپ سے بگائے, دنیا اس کے لیے برا کہے, اس کے لیے قسم اٹھائے, آپ کہیں میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دی اچھا تھی اچھا ہی ہوگا. ہمیں قبول ہے آدمی ساری دنیا ایک طرف ہو جائے لیکن اللہ کے نبی کے ارشادات ایک طرف ہیں, ان کے ارشادات سے انسان ملتا ہے چاہے ساری دنیا میرے خلاف ہو جائے, اس آدمی کو نہیں چھوڑ سکتا. بولے سبحان اللہ. یہ شیطان آئے گا اس زمانے کے اندر, یاد رکھے. ہاں وہ کہے گا جی دجال تو بڑا چو آدمی ہے, تو اسی کو چھوڑ رہا ہے, یہ دیکھو کتنے بڑے کرامات دکھا رہا ہے فلاں دکھا رہا ہے. لیکن اس کے مقابلے میں جو نشانی اللہ پاک نے بتائی ہوگی کہ یہ نشانی نہیں ہے, اصل نشانی یہ ہے اس زمانے کے اندر سے کون کہ جو مجھے سنت پہ عمل کرے. سبحان اللہ. حدیث میں آتا ہے صرف وہی انسان دجال سے بچے گا جس کو عادت ہوگی نبی محمد سنت کو اپنا زندگی کا معیار بنانے کی, اس کو جانچے گا سنت سے کہ سرکار کی سنت اس میں کیا کہتی ہے, سرکار کی شریعت اس مسئلے میں کیا کہتی ہے, اس کی زندگی کا پیمانہ اور معیار اسٹینڈرڈ کیا ہوا, سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم. تو فرمایا دجال کے زمانے کو کوئی فکر نہیں ہوگا, کوئی غم نہیں ہوگا, دنیا کچھ ہو رہی ہوگی تو کہے گا مجھے فکر ہی نہیں ہے, یہ جو چاہے کرتے مجھے ٹکڑے بھی کرتے, نہیں اللہ کے نبی کے سنت کے خلاف ہے تو میں تو اس کو مان ہی نہیں سکتا. مطلب بڑے بڑے جھک جائیں گے دجال کے آگے, سجدے کر دیں گے, خدا مان لیں گے, وہ جنت دکھائے گا, وہ مار کے زندہ کر دے گا, وہ سب بکواس کر کے دکھائے گا. ایک ایک چیز جو آپ کو کہیں گے کہے گا یہ دیکھو ماں باپ کرتا ہے میں یہ بھی کر دوں گا, لیکن ایک چیز اس میں نہیں ہوگی اس کانڈے کے اندر, اس کانڈے دجال میں ایک چیز نہیں ہوگی. کیا؟ کہ نبی پاک کی سنت سے مطابقت اس کی نہیں ہوگی. آگ لگے گی نبی پاک کی سنت کی آواز سے. یہ نشانی ایمان کی اور بے ایمان کی. ایمان والا جب سنت کی بات کو سنتا ہے تو اس کے آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں, اس پہ رقت طاری ہو جاتی ہے, اس کے روٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. بے ایمان جب اللہ کے نبی کی سنت کی بات سنتا ہے تو اس کو پسینے آ جاتے ہیں, اس کو غصے آنے شروع ہو جاتے ہیں, منہ لال ہونا شروع ہو جاتا ہے. یہ نشانی ہے تو دجال سے مال کھائے گا. تو اللہ کے نبی کی سنت بتا رہا ہوں آپ نے تین نشانیاں دیکھنا اگر تم کسی کی صحبت لینا چاہتے ہو اچھا ہونے کے لیے. نمبر ون لکھ لیں اپنے دل کے اوپر, لکھیں گے لکھ لیں دل کے اوپر اللہ نے فرما رہا ہے کہ پہلی نشانی تین صفت بتائیں اس کی, الحمدللہ تین صفات سادہ نے. پہلی نشانی آپ دیکھیں کون سی نشانی؟ کچھ نہیں دیکھنا اس میں, بڑی نشانی جیسے ہی تو جائے اس انسان کو دیکھے. بولے سبحان اللہ. پھر تو آدمی دیکھتے ہیں نا آدمی, وہ بولتا نہیں ہے سلام, پہلے سب سے آدمی جا کیا کریں گے آپ, شکل ہی نظر آئے گی نا اس کی, اس کو ہو جائے دیکھیں گے نا, جسم دیکھیں گے, اس کو دیکھیں گے نا آپ, کہ جیسے ہی تو اس کو دیکھے اس کے پاس جائے تو تجھے سوائے دیکھتے ہی اللہ کی یاد کر کچھ بھی نہ آئے. مجھ سے نکلا اللہ وقت ذکر اللہ, وہ اتنا فناف و ذکر ہو انسان کہ اس کو دیکھ کے جب بندہ دیکھے تو کیا یاد آئے. اونچا بولو اللہ. یہ کون کہہ رہا ہے؟ اللہ کی. کس کو کہہ رہے ہیں؟ سب سے بڑے صحابی کو. پہلی صفت یاد آ گئی, تو ہوتے ہی ہوں گے نا لوگ جس کو دیکھ کے اللہ یاد کرے, نہ پیسہ نہ دنیا نہ دولت نہ تعویذ نہ بانی نہ یہ نہ وہ, دیکھتی اللہ اکبر.
ख्याल भी तो खुश हो गया मास्टर देख के, हजरत बड़ी तो प्यारी बात है ऐसा इंसान, मैंने तो देखे यार, मैं तो तकिया नहीं अल्लाह देखो यार। उसमें दूसरी सिर्फ अब देख लिया, अब देखने के बाद बात भी तो होती ही नहीं होती, गुफ्तगू होती ही नहीं होती। फिर जब वो शख्स बोले तेरे से गुफ्तगू करे या बात कर रहा हो या उसकी मजलिस में तू बैठा हो, तो जब तू उसकी मजलिस में उठ के जाए तो तेरे इलम दीन के इलम के अंदर तरक्की महसूस करे तू अल्लाह, यार फायदा है बैठे तो है माशाल्लाह, नहीं नहीं बात समझ आए, गर्दन हिला जाए, वक्त जाए ना समझे, सोता ना रहे, समझ नहीं आया किधर से शुरू हुआ था किधर चला गया, बड़े बड़े लफ्ज मसले हदीसें ये कुछ पता नहीं। मेरे जैसे जाहिल आदमी गंवार भी जाते हैं ना किसी जगह पे, यानी गंवार से गंवार, बच्चे से बच्चा, औरत से औरत, जाहिल से जाहिल, बुढ़ी से बुढ़ी, जो भी ये बैठेगी, जिस मियार की भी आदमी आ जाए, गटिया से गटिया भी आ जाए, कहते सोना चीज मजा तो है बैठे थे। अच्छा बात समझिए, नमाजी होनी चाहिए सब, इस कहते हैं इल्म दीन में इजाफा, ये हो जाए बोले सुभान अल्लाह, बोल उठा। अब तीसरी चीज इलम, देखे मत बात करता, अब उसका इलम कहते हैं उसकी इलम की खासियत ये होगी कि वो इलम हमने उसको दिया होगा सुभान अल्लाह, बोले वल्लुदनी अमल होगा उसके पास, अल्लाह के अताई अमल होगा, इलम होगा उसके पास। जी याद रखें उलमा कराम दो किस्म के होते हैं, दोनों आलिम होते हैं, एक क्या है एक आलिम है, मदरसे में गए पढ़ा है, किताबें पढ़ी हैं, हदीस पढ़ी है, सब कुछ मुश्कात पढ़ी है, बुखारी पढ़ी है, सियासत पढ़ा है, सब कुछ दूसरे भी पढ़ा है, दोनों आलम में फर्क होता है। एक का इलम वो किताबी इलम बन जाता है, दूसरे का इलम लुदनी इलम बन जाता है, यानी अताई इलम बन जाता है। दोनों वही मुश्कात पढ़ के हैं, दोनों बुखारी पढ़ के हैं, लेकिन जब दोनों उसी बुखारी को बोलेंगे तो एक के पास अब जो बुखारी सुनेंगे तो वो उसकी बुखारी वही होगी जो उसने सुनी है, लेकिन दूसरे के पास उसी बुखारी की हदीस की तशरीह सुनेंगे तो वो मुख्तलिफ होगी, वो अल्लाह की तरफ से दिया इलम होगा उसे। इसको कहते हैं अताई इलम, अल्लाह की तरफ से जो उसको दे दिया गया इलम है उसमें इजाफा हो गया। आलिम दोनों है, दोनों ही क्लास फेलो थे, दोनों का टीचर एक था, दोनों के डेस्क पे बैठ के पढ़ते थे, लेकिन फर्क क्या हुआ कि उसको अल्लाह ने भी दे दिया इलम। कैसे दे दिया? उसी अंदर अल्हम्दुलिल्लाह उसमें क्या नूर डाल दिया, नूर सुभान अल्लाह, नूर होता है ना कुरान, कुरान का नूर, हदीस, हदीस का नूर, उसकी डिस्क्रिप्शन जो होगी वो अताई इलम के साथ होगी। अब उसका इलम क्या काम करेगा सुभान अल्लाह, ना उसका इलम लड़ाएगा, ना अख्तलाफ पैदा करेगा, ना वो मसले पैदा करेगा, ना झगड़े पैदा करेगा, ना फितने पैदा करेगा, ना किसी में कोई लालच करेगा, ना उससे दुनिया कमाएगा, ना गाड़ियां बनाएगा, ना मकान बनाएगा, ना औहदे का गम होगा, ना किसी चीज का फिक्र होगा। उसको फिक्र एक फिक्र होगा कि सुभान अल्लाह मेरी बात ऐसी निकलेगी किसी के दिल पे लग जाए, सुभान अल्लाह। ये जो इल्म होता है इसको क्या कहते हैं? इल्म लुदनी कहते हैं। हालांकि दोनों एक जगह सालिम बने, बनना तो पड़ता है ना आलिम। इसको तो फिर वो इलम जो इलम अल्लाह ने दिया इलम है उसके बारे में, तो उसका इलम ऐसा हो सुभान अल्लाह, उस अल्लाह वाले का इलम ऐसा हो कि उसके इलम का असर क्या हो, उसके इलम का असर यह हो कि उसके इलम से हमें क्या फायदा हो, फायदा यह हो कि आखरत का खौफ पैदा हो जाए और तैयारी शुरू कर दे। जैसे उसने कहा नमाजी बनो फला करो, तो सब कहते हैं नमाजी, लेकिन जब वो कहे नमाजी तो हमारा दिल करे यार नमाजी बनना ही, हमने गुनाहों को छोड़नी है, फिक्र आखिरत पैदा हो जाए उसके सोबत में बैठ के। फरमाइए तीन चीजें पहली सोबत में तुझे छोटी छोटी नजर आएंगी, तो उसके दामन को ना छोड़ना, तो असल इंसान के पास पहुंच गया, ये हकीकत में नायब रसूल है। जिस तरह नबी पाक उनकी सोबत में आकर बैठते थे, गंवार से गंवार, जाहिर से जाहिर, चोर से चोर, डाकू से डाकू, कातिल से कातिल, थी सारी दुनिया उस वक्त वही, क्यों मालूम? सारी दुनिया वही थी उस वक्त, तो कुछ भी नहीं था सुभान अल्लाह। तो जब आपकी सोबत में आके एक सेकंड के लिए जो बैठता था, फर्क कितना आता था, कितनी कुवत के साथ, कितनी तेजी के साथ, कितनी आसानी के साथ वो क्या इंसान बनता था कि वो इंसान बनता था कि कयामत तक कायनात में ऐसा इंसान पैदा नहीं हो सकता, बल्कि उसमें इतना नूर चला जाता था, वो इतना खींच लेता था अपनी खासियत से
اندر اتنا کھینچ لیتا کہ اگر اس کو کسی شخص نے نبی پاک سے منہ نہیں دیکھا ہوا لیکن کوئی شخص اگر اس کو بھی دیکھ لیتا وہ بھی تابعی بن جاتا تھا. کتنا سمے تو اللہ کے نبی نے جو دین پھیلایا, جو دین گیا اور جس کو صحابی بنایا, وہ کسی علم سے نہیں, تقریر سے نہیں, قرآن بھی نہیں اترا تھا, فقہ بھی نہیں تھا. واحد ایک سب سے آسان طریقہ تھا کہ چوروں سے چوروں کو اللہ نے اونچا کر دیا. اللہ کہتا ہے یہ خاصیت جو ہے یہ آج ختم نہیں ہوئی بلکہ یہ قیامت تک دجال آئے گا اور بڑے بڑے حادثات آئیں گے. بس تم ایک کام رکھنا, اللہ اس دنیا کو میں اپنے ولی سے خالی نہیں کرے گا, اس ولی کو خراب تلاش کرنا تمہارا کام اور اللہ نے تمہیں نیک بنانا اللہ کا کام. کتنا آسان نسخہ ہے. اب ہمیں یہی پتہ چل گیا کہ نیک انسان کون ہوتا ہے اور ہم سے کس طرح ہو سکتے ہیں, ہمیں کوئی محنت کی ضرورت بھی نہیں. تو اب بھی اگر ہم جنت کو نہ لیں دوستو پھر تو یار یہ تو بہت برا کام ہے نا, برا کام. اچھا ایک قصہ سنا دوں آپ کو, مجھے یاد ہے, اس کو ثبوت بھی دے دوں, سند دے دوں. چلو دیتا ہوں. حضرت حاجی امداد اللہ مکی رحمت اللہ علیہ شیخ العب العجم, وہ ایک ایسا سمندر تھا کہ ہر فرقے کے آدمی آ کے اس سمندر سے پانی پیا اور اپنی پیاس کو بجھا رہے ہیں. ہمارے اکابرین میں سے تمام اکابرین کوئی ایسا نہیں جنہوں سے فیض یاب نہ ہوئے ہیں, ان سے علم لدنی حاصل نہ کیا ہو, ان سے خلافت نہ لی ہو, سب نے انہیں سے لی. اس زمان جو بھی تھا سب ان سے فیض یاب, حال یہاں تک کہ پیر محل علی شاہ صاحب گولڈا شریف کے شاداب پاکستان کا ہندوستان سے بہت بڑے وہ اللہ کے بلے گزرے ہیں, بہت بڑے بڑے کارنامے ان کے, وہ بھی حضرت کے خلیفہ بھی تھے اور یہ صاحب اجازت تھے, یعنی اپنے درجے کے اپنے زمانے کے کبیر کبیر شیخ میں سے ہیں حاجی احمد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ, مکے میں رہتے تھے. ان کا میں سناؤں جو ان کا ایک واقعہ ہے جو خود تحریک کیا تو کتنا مسند واقعہ ہو. بایزید بستامی بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں, آپ لوگ جانتے ہیں ان کتاب میں ان کا قصہ تو نہیں چھیڑ سکتا. ان کے حوالے سے بیان کرتے ہیں کہ وہ ایک مجلس لگی ہوئی تھی, مجلس لگتی ہے نا اللہ والوں کو, لوگ آتے ہیں بھی بیٹھتے ہیں, وہ جو لوگ ہوتے ہیں وہیں سے تو فیض یاب ہوتے ہیں. بھائی اللہ والا بیٹھے لوگ بیٹھنے شروع ہوتے ہیں, پچھلے زمانے تو یہی ہوتا تھا نا, اپنا بیٹھا ہے جناب گلی میں تو آؤ جی کیا حال ہے جی, بیٹھ گئے وہ بھی بیٹھ گئے, وہ سر جو آ کے بیٹھ گئے, یہ کہتے ہیں صحبت مجلس اس کو کہتے ہیں. تو حضرت باجید بستامی کی صحبت لگی ہوئی تھی, لوگ بیٹھے ہوئے تھے وہ بھی بیٹھتے تھے, اور اللہ کی تجلیات اترتی ہیں اللہ والوں پر مختلف, ان کی کیفیات بڑی مختلف ہوتی ہیں, کبھی جلال ہے کبھی جمال ہے, اللہ کی شان پہ اترتی رہتی ہیں. بعض اوقات ان پہ ایسی شان آتی ہے سبحان اللہ کہ دنیا کو رنگ دیتے ہیں دنیا کو, اس وقت لگ جائے نا جھٹکا کسی کو تو بڑی تیزی سے کام بن جاتا ہے. آپ وہ پتہ نہیں کب آئے, اس لیے کہتے ہیں صحبت اختیار ہی کرتے رہو, جاتی رہو, پتہ نہیں کب رنگ جائے انسان کوئی پتہ نہیں ہوتا کس جھٹکے پہ چلا جائے. تو کہتے ہیں ہوا یہ کہ ان کی صحبت لگی تو خاص جلال کا کیفیت ان پہ تاری تھی, بولے سبحان اللہ. تو یہ تھا کہ اس محلے کا کتا تھا, سب سے نجس گندا جانور ہے کتا, اس کا کیا حیثیت انسان کیا کوئی ہے کچھ. تو کتا بھی ساتھ پیچھے بیٹھتا تھا, جب مجلس لگی تو وہ بھی بیٹھا ہوا تھا, اس میں کتا بیٹھا ہے جیسے ہمارے یہاں تو ہوتے ہیں کتے پھرتے ہیں, تو کتا پیچھے بیٹھا تھا. وہ اس وقت رنگ تھا حضرت کا, تو حضرت نے اسی رنگ میں جلال میں اس کتے کی طرف نگاہ جوگی, کتا بدل گیا. بولے سبحان اللہ, یہ کتے کی بات ہے. نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی, بدلتی زمانے کی تقدیر دیکھی. یہ لکھ رہے ہیں حاجی صاحب, لکھ رہے ہیں کتنے بڑے آدمی ہیں وہاں پتہ ہے, جن سے لاکھوں انسانوں نے فیض حاصل کیا انسان بنے. تو اس کتے پہ انہوں چڑھ گئے, جو کتا جو اس کی حیات بدل گئی توجہ پہ صحبت کی وجہ سے شیخ کی, اور توجہ ایسے بدلی کہ اس کتے کا مقام بدل گیا. ہے تو کتا, ہے تو کتا, لیکن کیا ہے اس کا مقام بدل گیا. اب اس کی کیفیت یہ ہو گئی کہ جب وہ بازار میں سے گزرتا تو 40-40 کتے اس کے پیچھے سے گزرتے تھے, جب وہ بیٹھ جاتا تھا تو ہلکا بنا کے سارے کتے بیٹھ جاتے تھے. یہ واقعہ لکھ کے اپنی کتاب فرمایا کہ افسوس کی بات یہ ہے
کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انسان کے لیے ایک ایسی چیز پیدا کی ہے کہ کوئی انسان محروم نہیں ہو سکتا جو صحیح نہ ہو جائے، کہ جو اللہ والے کی نظر ایک کتے پہ اثر کر سکتی ہے، کہ کیا اس کا مقام اللہ نے بنا دیا اس کتے کا بھی؟ تو فرمایا کہ جو انسان جس کی خاصیت ہے کیا اس کو اثر نہیں کرے گی؟ آپ کیسے ہو سکتا ہے کہ انسان کسی ولی اللہ کے صحبت میں بیٹھتا رہے اور نیت اس کی یہ میں صحیح ہو جاؤں؟ صحیح نیت ہو تو اس پہ اثر انداز نہ ہو، ضرور ہو، آپ ضرور. میرے بھائیو، اللہ پاک ہم سب کو جنتی کر دے. ہمارے میں جو عیب ہیں بہت عیب ہیں، میں اپنے عیب گننا سنوں تو میں کہتا ہوں سارا ہی مسجد ہی کالی ہو جائے اب میرے عیبوں سے. تو اس عیب میں ہم کیسے مریں گے؟ اتنی ہم کر لیں کسی اللہ والے کی صحبت میں، چلو بھائی روز نہیں بیٹھ سکتے، صبح شام بیٹھ دیں، صبح شام نہیں بیٹھ سکتے تو بھائی چلو اپنا دوسرے دن بیٹھ جاؤ، چلو دوسرے دن ہی بیٹھ سکتے تو چلو ہفتے میں ایک دفعہ بیٹھ جاؤ، ایک دن رکھ لیتے ہیں ہفتے میں، چلو نہا دھو کے چلے گئے، اپنے پرفیوشن لگایا جا کے بیٹھ گئے، 10-15 منٹ آپ نے بات سنی نہیں، بات بیٹھ لیا، زیارت ہوگی. کہ سب کے سب زندگی کو بدل دانا چاہیے، اس میں کیا محنت لگتی ہے؟ ہفتے میں تو مہینے میں صحیح، اللہ مہینے میں تو چلو سال میں ایک دفعہ جا کے آدمی کہہ لے چلو یار مثال ہو گیا، زیارت نہیں ہے چلو زیارت کریں. ہو سکتا ہے وہ سال کا وقت ایسا ہو سبحان اللہ کہ اس کیفیت میں ہو اور آپ کی زندگی بدل جائے، جہنم سے اللہ نام لکھے بدل کر جنت میں چلے جائیں. سائے مشکور، اللہ تعالیٰ چھوٹی سی کوشش کو قبول فرما لیتا ہے کہ کم اس میرا خوف تو پیدا ہوا، اس نے تھوڑی سی کوشش تو کی، اور یہ تو بہت ہی بڑی سزا کی بات ہے، بہت ہی بڑی سزا کی بات ہے کہ کوئی نہر یا سمندر، اللہ ہو کوئی دریا ہمارے گھر کے آگے سے گزر رہا ہو لیکن ہم سب پیاس سے مر رہے ہیں. یہ تو بہت عجیب بات ہے، بہت عجیب. دریا گزر رہا ہے اور لوگ پیاسے مر رہے ہیں، کیوں مر گئے جی؟ پانی نہیں سی، پی نہیں سکا، جا نہیں سکا. اس پہ تو اللہ تعالیٰ کہے گا کہ تو بہت ہی بڑے عذاب ہیں تمہارے پر، میں گھروں تک تمہارے دریا کو میں نے پہنچایا لیکن تم نے پانی کو نہیں پیا. اللہ پاک اپنا فضل فرمائے ہمارے پر اور اپنا کرم فرمائے اور آخرت کی ہمیں تیاری نصیب فرمائے.